اور قرآن کو
اللہ کا پاس با سجاد ہے، تازیان شمر کے اور نعت با سجاد ہے، تازیان شمر کے اور نعت با سجاد ہے، تازیانِ شمر کے اور نعت با سجاد ہے، تازیانِ شمر کے اور نعت با سجاد ہے، درد و غم کی ایک ایسی داستاں سجاد ہے، تازیانِ شمر کے اور نعت با سجاد ہے، تازیانِ شمر کے اور نعت سجاد ہے۔